السلام علیکم بیوٹیفل پیپل، ہوپ یو آل گائز آر گڈ۔ رمضان کریم۔ میں سعودیہ سے بلانگ کرتا ہوں، میرا نام طلحہ خالد ہے، میرے یوٹیوب کا چینل ہے نالج سیکر۔ مسئلہ یہ ہے، میں تقریباً ایک سال سے ڈکی بھائی کو فالو کر رہا ہوں اور شامیر رس کی حرکتیں بھی دیکھ رہا ہوں اور شامیر بادشاہ کی بھی حرکتیں دیکھ رہا ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو شامیر ہے نا، اس کو لالچ دی گئی ہے میرے حساب سے کہ اسے کینیڈا کا ویزا دیا جائے گا شام کی طرف سے۔ تو یہ لوگ تو چیپ پبلسٹی کر رہے ہیں، پاکستان کا نام بدنام کر رہے ہیں۔ وقار زکا نے کہا تھا کہ ان کو بین کیا جائے پاکستان سے، میں وقار زکا کے ساتھ ہوں اس معاملے میں۔ ٹھیک ہے، وہ چوسے مارتا ہے، سوری میرا گلا خراب ہے، روزہ رکھا ہوا ہے تو پیاس بھی لگ رہی ہے۔ تو یہ تو دس از ناٹ ڈن، یہ نہیں چلے گا ہمارے ساتھ۔ تو شام ادریس نے آ کے پاکستان کو بدنام کیا۔ فروغی نے بولا جی مجھے مکہ پڑ گیا، میک اپ کر لیے، ڈرامے کر لیے، یہ سارے ڈرامے پاکستانی عوام کا پھدو کاٹ رہے ہیں یہ لوگ۔ تو ایسا نہیں ہوتا بھائی صاحب، ایسا نہیں چلے گا۔ ڈکی بھائی کے ساتھ ہم سب کی سپورٹ ہے، میری پہلی ویڈیو ہے اس ٹاپک پہ۔ میں ایک سال سے ان کو فالو کر رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں ان کے ڈرامے، دیکھ رہا ہوں ان کو، سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو شام ادریس بہت ہی ڈھیٹ ہڈی کا بنا ہوا ہے، مان ہی نہیں رہا، سوری نہیں کر رہا۔ لاسٹ ٹائم اس نے 23 منٹ کی ویڈیو بنائی ہے اور اس نے کیا حرام خوری کی ہے کہ لکھا ہے، سوری اپولوجی نہیں کی، لکھ کے اپولوجائز کیا ہوا ہے، فوٹوز لگا دی گئی ہیں اس کو۔ کوئی بھی بات میں وہ اگر ہم اسے کہیں گے کہ تو نے اپولوجی کی تھی، تو وہ کہ ڈینائی کرے گا اس بات کو کہ بلیک کور ہے، اس پہ کوئی بھی لکھ سکتا ہے۔ تو یہ بھائی جان بہت ہی گھٹیا حرکت ہے۔ شام صاحب، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ سبسکرائبر نہ لوز کرو، تو آپ ڈکی بھائی کو سوری کرو، کیونکہ آپ نے اس کی فیملی کے ساتھ بہت ہی گھٹیا حرکت کیا، ان کو تھریٹ کیا، ان کو ڈرانے کی کوشش کی ہے۔ بھیا پہلے ہوتا تھا کریز کہ یہ باہر سے ملک سے آیا ہے، جی ہمیں باہر لے جائے گا یہ وہ۔ اب پاکستان میں اتنا سکوپ ہے الحمدللہ، ڈکی بھائی نے سب سے جلدی گرو کیا۔ شامیر عباس شاہ اتنا پرانا ہے، شام ادریس اتنا پرانا ہے، لیکن ڈکی بھائی نے بہت جلدی گرو کیا اپنا چینل، اور اس بندے نے محنت کی ہے، وہ شریف آدمی ہے، اللہ اس کو عزت دے رہا ہے، تو تم لوگ اس کی عزت نہیں بگاڑ سکتے۔ شام ادریس نے کہا تھا کہ لاہور کی سڑکوں پہ جائے گا نا تو تجھے جوتے پڑیں گے، ڈنڈے پڑیں گے۔ اب تیرا کیا حال ہو رہا ہے بچے، ذلیل ہو رہا ہے نا تو، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ شام ادریس، رمضان ہے، لوگوں سے معافی مانگ لو گے کامیاب ہو جاؤ گے، لوگ معاف کر دیں گے، کیونکہ رمضان میں پاکستانیوں کا، مسلمانوں کا جذبہ ایمان بہت زیادہ ہوتا ہے، وہ معاف کرنے کے موڈ میں ہوتے ہیں، معاف کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں۔ تو بھائی معافی مانگ لے، تیرا کام ہو جائے گا۔ یہی کہنا چاہوں گا بس آج کی ویڈیو میں، اتنا ہی۔ تو لائک شیئر سبسکرائب مائی چینل۔ نو ویوز کچھ بھی نہیں ہے میرے پاس، میں نے پہلی دفعہ ویڈیو بنائی ہے اس بات پہ، کیونکہ یہی ہاٹ ٹاپک، ٹرینڈنگ ٹاپک چل رہا ہے۔ اور ڈکی بھائی کے لیے ہمیشہ لو سپورٹ ہے۔ تھینک یو۔